وزن رکھتا ہے جو پہاڑوں سے بھی زیادہ ہے، بحیثیت ایک مسلمان میں تو اس کی حمایت کرتا ہوں اپنی پارٹی کی جانب سے، لیکن پرسنل میرا ایک ریکویسٹ ہے ملک کے وزیر اعظم سے. ہمارے ملک کے وزیر اعظم 4 مہینے سے آئی ایم ایف، ورلڈ بینک اور دنیا جہاں کی بینکوں میں کش کو لے کے گھوم رہے ہیں. آئی ایم ایف سے پیسے لے کے یہاں ترقی کی بات آپ کرتے ہیں، بہتر یہی ہے کہ آپ نے پچھلے ادوار میں جو سپیچ اپنے دی تھی وہ کلپ ایک دفعہ پھر دیکھ کہ اس روز آپ نے جو سپیچ کی ہے وہ صحیح ہے یا غلط. میں یہی سمجھتا ہوں، میری اپنی ریکویسٹ ہے، ذاتی ریکویسٹ ہے عمران خان سے کہ پاکستان سے 10 لاکھ غریب لاچار مسکینوں کو اس دفعہ حج میں بھیج دیں تاکہ وہ ادھر ہی جا کے دعا کرے تاکہ یہ ملک ترقی کرے. تھینک یو. شکریہ.